نبی یا رسول اللہ اغثنی یا رسول اللہ. الحمد للہ العلی الاکبر والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأنور وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر وعلى أولياء طريقته وعلماء شريعته إلى يوم المحشر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. احاديث کریمہ کی روشنی میں آپ روزے کے مسائل سماعت فرما رہے ہیں. قرآن پاک کی آیات کریمہ سے بھی مسائل دینیہ کا استخراج ہوتا ہے، نکالا جاتا ہے، اور احادیث کریمہ سے بھی. ہمارے دین کی بنیاد، جس پر ہمارے دین کی بنیاد پڑی ہوئی ہے، وہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کتاب اللہ پیارے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، یہ دو چیز بنیاد ہے. اور تیسری چیز میں ہے اجماع، صحابہ کرام کا اجماع، مجتہدین کا اجماع، علماء ملت اسلامیہ کا اجماع. اور چوتھی چیز ہے مجتہدین کرام کا قیاس. ان چاروں طاقتوں سے ہمارے دین کے مسائل نکھر کر کے ہمارے سامنے آتے ہیں. تو آج کل احادیث کی روشنی میں آپ مسائل صیام، روزے کے مسائل سماعت فرما رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. درود پاک پڑھیے. اللہم صل علی سیدنا و شفینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و شفینا و مولانا محمد و بارک و سلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ. عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال ان النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. رواه البخاری والمسلم. یہ بخاری مسلم دونوں میں یہ حدیثیں ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس یہ روایت ہے، اور یہ حضرت عبداللہ ابن عباس یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے چچیرے بھائی ہیں. حضرت عباس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، اور ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بہت ہی بڑے فقیہ اور مفسر قرآن صحابی ہیں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ. علماء صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور بڑے علماء میں. یہ اپنے وقت کے صحابہ کرام کے درمیان مفتی تھے، وہ فتویٰ بھی صادر فرماتے تھے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کسی دوسرے سے قرآن پاک سننے کا شوق ہوتا تو حضرت ابن عباس کو بلاتے، عبداللہ ابن عباس کو بلاتے، اپنے قریب بٹھاتے، اور ان کی زبان سے اللہ کا کلام سماعت فرماتے. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ ان کی زبان میں کتنی شیرنی، کتنی چاشنی رہی ہوگی کہ پیارے نبی نے اس زبان کو پسند فرمایا، اس آواز کو پسند فرمایا. بہرحال، تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس حدیث کے راوی ہیں. فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
احتجمہ وہو محرمن، پیارے نبی فسد لیتے تھے. اصل میں فسد لینے کا جو رواج ہے وہ ابھی دنیا میں ہے کہیں کہیں، افریقہ وغیرہ میں، جنگلی علاقوں میں، لیکن مہذب دنیا سے وہ چیز ختم ہو گئی ہے. کچھ پاچھ کر کے وہاں پر ایک سنگھی لگاتے ہیں اور اس سے خون چوستے ہیں اور پھر اس خون کو ضائع کرتے ہیں. جب آدمی کے جسم میں خون زیادہ ہو جاتا تھا تو اس طریقے سے وہ خون نکالا جاتا تھا. آج بھی ڈاکٹر لوگ آپ کے جسموں سے خون نکالتے ہیں، ہر دو مہینے پر، تین مہینے پر کچھ نہ کچھ خون وہ نکال کر کے اس کو جانچتے ہیں، پرکھتے ہیں کہ بھائی اس کے اندر کوئی بیماری تو نہیں ہے، کوئی پریشانی تو نہیں ہے. بہرحال اگر ضرورت اتنے خون کی ہے تو وہ تین چار پانچ شیشیاں آپ کا خون لے لیتے ہیں، آپ کے جسم سے وہ کچھ خون نکالتے ہیں تاکہ اعتدال آپ کے جسم کے اندر خون کا باقی رہے. پہلے زمانے میں بھی خون نکالا جاتا تھا اور اس خون کے نکالنے کا طریقہ تھا کہ فسد لینا، پاچھ لگوانا. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ احتجم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو محرم، آپ جب حالت احرام میں ہوتے تھے جب بھی کبھی کبھی پاچھ لگوایا کرتے تھے، خون نکلوایا کرتے تھے، اور کبھی کبھی وہ احتجم وہو صائم، کبھی کبھی روزے سے رہتے تھے اور روزے کی حالت میں بھی خون نکلوایا کرتے تھے. اب اس حدیث سے ایک مسئلہ ہماری سمجھ میں آیا کہ اس زمانے میں تو پاچھ کے ذریعے سے خون نکالا جاتا تھا اور روزہ نہیں ٹوٹتا تھا، تو آج کے زمانے میں اگر انجیکشن کے ذریعے سے خون نکالا جائے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، روزہ نہیں ٹوٹے گا. اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نشان قائم فرما دیا ہے، ایک راستہ ہمیں اور آپ کو دکھلا دیا ہے. اب زمانہ جتنا بھی ماڈرن ہوتا جائے، جتنا بھی ترقی کرتا جائے، لیکن جو چیز، جس چیز کی بنیاد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھ دی ہے، وہی ہمارے مسائل دینیا کی بنیاد کہلائے گی. اور اس طرح کے جتنے مسائل سامنے آتے جائیں گے، اسی حدیث کی روشنی میں اس کا جواب دیا جاتا رہے گا. درود پاک پڑھیے. اللہم صل علی سیدنا و شفینا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و شفینا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاتوں و سلام علیک یا رسول اللہ. ہمارے چار اماموں میں سے ایک مشہور امام ہیں حضرت احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ. چار جو برحق امام ہیں، امام تو ہزاروں ہیں اور وہ برحق ہیں، لیکن ان چار اماموں کا مذہب مدون ہے، چار اماموں کا مذہب مرتب ہے، چار اماموں کا مذہب بالکل بنا ہوا ہے. ہر مسئلے پر ان حضرات نے کوشش کی ہے، ہر مسئلے پر انہوں نے صحیح کی ہے اور انہوں نے راستہ دکھلایا ہے مسلمانوں کو. اس لیے یہ چاروں کا چاروں مذہب برحق کہا جاتا ہے، صحیح کہا جاتا ہے اور صحیح ہے. ہم اس کے خلاف یا کوئی بھی مسلمان اس کے خلاف ایک حرف بھی اپنی زبان سے نکال نہیں سکتا. یہ چاروں مذاہب ہمارے، حنبلی، شافعی، مالکی، حنفی، یہ برحق ہیں. تو حضرت احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا مذہب حنبلی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ فسد لگوانے والا اور فسد لگانے والا، جو خون کھینچتا ہے اور جو خون کھینچواتا ہے، دونوں کا روزہ فاسد ہو جاتا ہے. یہ ان کا اپنا مذہب ہے، لیکن اس یہ حدیث ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مسئلے کی تائید کرتی، اس کی تصدیق کرتی ہے، اس کی تصدیق کرتی ہے کہ امام اعظم کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ تو خون کھینچنے والے کا روزہ جائے گا اور نہ خون کھینچانے والے کا روزہ جائے گا، دونوں کا روزہ صحیح اور سالم رہے گا. اور اس حدیث سے یہی ثابت ہوتا ہے، گویا کہ ہمارا مذہب بالکل حدیث کے عین مطابق ہے، حدیث کے خلاف نہیں ہے. پھر درود پاک پڑھیے. اللہم صل علی سیدنا
وشفينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وشفينا مولانا محمد مبارك وسلم. ایک بہترین حدیث میں آپ کے گوش گزار کرنے جا رہا ہوں. عن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نسی وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله تعالى وسقاه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري والمسلم. یہ حدیث پاک بھی بخاری اور مسلم کے اندر ہے. حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من نسیا, جو روزے دار بھول گیا, اپنے روزے کو بھول گیا اور اس بھول میں اس نے کچھ کھا پی لیا, تو اس کو چاہیے کہ اپنا روزہ مکمل کرے, اس لیے کہ اللہ نے اسے کھلا پلا دیا ہے. یعنی اس کا لفظی ترجمہ اتنا ہی ہوتا ہے, بھول کر کے کھا لیا. دیکھیے بھول کی کئی شکلیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ روزہ یاد نہیں ہے اور جو کھایا وہ بھی یاد نہیں ہے. جب کھانے لگے تو روزہ یاد نہیں تھا, تو جان بوجھ کر کے ہم نے نہیں کھایا, عمدن نہیں کھایا, ارادتن نہیں کھایا, بغیر ارادے کے ہم نے کھا لیا, روزہ یاد نہیں تھا, بغیر ارادے کے ہم نے کھا لیا تو ہمارا روزہ ہو گیا, اس پر نہ قضا ہے نہ کفارہ ہے. اس کو کہتے ہیں بھول. اگر بھول کر کے کسی نے ایسا کیا تو نہ اس پر قضا ہے اور نہ روزے کا کفارہ ہے, بلکہ یہ اس کو تقویت مل گئی اور اس نے گویا روزہ رکھ لیا. اور ایک صورت ہوتی ہے خطا کی. خطا, خطا کا مطلب ہے کہ روزہ تو یاد ہے لیکن غیر ارادی طور پر, بغیر ارادہ کیے ہوئے کوئی چیز ہمارے حلق سے نیچے اتر گئی, یا کوئی چیز ہمارے پیٹ میں, ماخ میں پیچھے سے داخل ہو گئی, تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے. نہیں, اگر ارادے, اگر روزہ یاد ہے اور بغیر ارادے کے, بغیر ارادے کے اگر کوئی چیز حلق سے اتر گئی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, لیکن اس میں کفارہ نہیں ہے, صرف ایک روزے کی قضا ہے. اب مثال کے طور پر کوئی آدمی وضو کر رہا تھا, اس نے کلی کیا, یا جیسے غسل میں خوب زیادہ کلی کرنا چاہیے تاکہ پورے منہ میں پانی چلا جائے, لیکن روزے کے زمانے میں بہت احتیاط سے کلی کرنے کی ضرورت. اگر روزہ نہیں ہے تب تو آپ حلق تک غرغرا کیجئے, پانی رکھ کر کے غرغرا کیجئے, خوب زور سے آواز نکالیے, کوئی حرج نہیں ہے. تو یہ آپ غرغرا کر رہے تھے, کلی کر رہے تھے کہ بلا ارادے کے پانی اندر چلا گیا, حلق میں چلا گیا, یا ناک میں پانی چاہا رہے تھے غسل کرنے کے وقت یا وضو کرنے کے وقت, اور وہ پانی آپ کا دماغ میں چڑھ گیا بغیر ارادے کے. روزہ یاد ہے لیکن بغیر ارادے کے پانی اندر چلا گیا, یا کھانا اندر چلا گیا, یا اور کوئی چیز, کان میں آپ نے تیل رکھ دیا, اب وہ اندر چلا گیا, مالش کرا رہے تھے کوئی اور چیز اندر چلی گئی, تو کسی بھی طریقے سے حلق سے اگر کوئی چیز اندر چلی گئی یا پیٹ میں کوئی چیز چلی آئی تو روزہ ٹوٹ جائے گا, اور ایک ہی روزے کی قضا اس پر ضروری ہوگی, کفارہ نہیں ہوگا. اب پیٹ میں جانے کے جو راستے ہیں, شرع نے صرف پانچ راستوں کا اعتبار کیا ہے, پانچ سے زیادہ کا نہیں. اگر آپ لوگ دسیوں سال شاید پڑھیں گے تو یہ نچوڑ آپ کے ذہن میں شاید نہیں آ سکتا ہے. شریعت مطہرہ نے
सिर्फ 5 रास्तों का एतबार किया है, छठा कोई रास्ता नहीं है जिससे कोई चीज अंदर जाए और आपका रोजा टूट जाए, छठा कोई ऐसा रास्ता नहीं है। मिसाल के तौर पर किसी आदमी ने आंख में सुरमा लगाया और थोड़ी देर के बाद उसके मुंह में थूक आया, अब जो उसने थूका तो उस थूक में सुरमे का असर देखा कि वो काला है। ऐसा होता है, हम लोगों के तजर्बे से भी ये बात गुजरी है, ऐसा होता है कि थूक में सुरमे का असर जाहिर होता है लेकिन आंख को चूंके शरीयत ने अंदर जाने का रास्ता तस्लीम नहीं किया है, इसलिए अगर आंख के जरिए से उसका असर अंदर चला जाए तो रोजा नहीं टूटेगा। 5 ही रास्ते हैं कि जिसमें से अगर कोई चीज हल्क के अंदर चली जाए या पेट में चली जाए तो रोजा टूट जाता है। अब चाहे उस पर कफारा हो या कफारा और कजा दोनों हो, ये बात अलग है। और वो 5 रास्ते, मुंह, नाक, कान, पीछे, आगे, ये 5 रास्ते हैं, 5 सुराख हैं जिसके जरिए से हल्क में या पेट में कोई चीज जा सकती है। अगर इन 5 में से किसी भी रास्ते से कोई चीज अंदर चली गई, अगर रोजा याद है और गैर इरादी तौर पर गई है तो कफारा नहीं होगा, सिर्फ कजा रखनी होगी। और अगर रोजा भी याद है और जानबूझ करके आपने खा लिया है, जानबूझ करके कोई चीज अंदर आपने डाल ली है, तो अब उस पर रोजा की कजा भी है और रोजे का कफारा भी। बात समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? अगर नहीं समझ रहे हैं तो उसको फिर से समझाने की कोशिश की जाए। ये 5 रास्ते हैं, अगर उन रास्तों से कोई चीज आपके हल्क के अंदर जाए या पेट के अंदर जाए, अगर इरादे से जाए, जानबूझ करके जाए, रोजा याद है, तो आप पर कजा भी है, कफारा भी है। और कफारा आप सुन चुके हैं कि या तो एक गुलाम आजाद करना है, या 60 दिनों का रोजा लगातार रखना है, या 60 मिस्कीनों को खाना खिलाना है, उसके अलावा एक रोजा कजा का भी रखना है, इतना करना है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको अहादीस की रोशनी में भी मसाइले शरिया को समझने की तौफीक अता फरमाए। ये हदीस पाक जो अभी आपने सुनी है, ये बहुत ही अनमोल हदीस पाक है। यानी अल्लाह ताला गरीबों को, कमजोरों को खिला भी देता है और उसके रोजे को तोड़ता भी नहीं, रोजा उसका बरकरार रहता है। अब इस जगह एक बात और याद रख लीजिए कि अगर कोई कमजोर आदमी खा रहा है रोजे के दिन में, आपके साथ उसने इफ्तारी किया, आपके साथ उसने सहरी खाया, सहरी आपके साथ खाया है, और दिन में जोहर के बाद आपने देखा कि वो साहब बैठ करके खा रहे हैं, तो आपको ताज्जुब होगा कि इसने सहरी हमारे साथ किया है, ये खा क्यों रहा है, रोजा क्यों तोड़ दिया। तो आपका दिल चाहेगा कि आप उसको टोकें, आपका दिल चाहेगा कि आप उसको मसले बतलाएं कि भाई रमजान के दिन में खाना हराम है। लेकिन अगर आपने उस कमजोर आदमी को मसला बतला दिया उस वक्त, तो आप खुद गुनहगार हो गए। वो गुनहगार नहीं हुआ, वो तो छोड़ देगा खाना, अब उसका रोजा रहेगा, बहाल रहेगा। लेकिन आपने उसका खाना जो छोड़वा दिया, हालांकि वो कमजोर था, अगर वो खा लेता, पी लेता, तो उसको तकवीयत मिल जाती और शाम तक बहुत ही आजादी के साथ, बेहतरी के साथ अपने रोजे को मुकम्मल कर सकता था। लेकिन आपने उसमें रुकावट डाल दी, तो मसला बतलाने पर आपको गुनाह मिलेगा, आपके नामे आमाल में गुनाह लिखा जाएगा, इसलिए कि अल्लाह ताला ने तो उसको छूट दिया था, अल्लाह के रसूल ने उसको रियायत दी थी, छूट दी थी, लेकिन आपने बीच में मुफ्ती बनकर के उसके रोजे को और ज्यादा खराब करने की कोशिश की। तो मसाइल का बताना यकीनन सवाब है, लेकिन जरा सोच समझ करके, हालात को देख करके, किसको बताना चाहिए, किसको नहीं बताना चाहिए, कब बताना चाहिए, कब नहीं बताना चाहिए। अब लोग ये कहते हैं, ये देखो भाई मसला पूछा बताया नहीं,
لیکن حضرت سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کبھی کبھی سچی بات جو ہے یہ آگ پیدا کر دیتی ہے, تو اس سے بھی آدمی کو پرہیز چاہیے, اس سے بھی آدمی کو رکنا چاہیے. مصلحت بھی وقار آسا کن, مصلحت کو دیکھو کہ شرعی مصلحت کس میں ہے, اللہ کس سے راضی ہوتا ہے, رسول کس سے خوش ہوتے ہیں. اگر یہ بات تمہارے سامنے ہے تو جو مسئلہ بھی تم بتاؤ گے ٹھیک ہوگا, اور اگر تمہیں اللہ و رسول کی پرواہ نہیں ہے, صرف یہ پرواہ ہے کہ ہم مولوی ہیں, ہم مسئلہ جانتے ہیں, ہم بتا سکتے ہیں, تو یاد رکھیے کہ یہ چیز آپ کے لیے نقصان دہ ہے, مفید نہیں ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے بھول کر رمضان کے دنوں میں کھا لیا تو اس کو چاہیے کہ اپنا روزہ مکمل کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو اللہ نے کھلایا ہے, اللہ نے اس کو پلایا ہے, اور جب اللہ نے کھلایا پلایا تو اس کا روزہ ٹوٹا نہیں. جس کو اللہ کھلاتا پلاتا ہے اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صحیح روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. حبیبی یا رسول اللہ حضرت سے دی یا رسول اللہ.